نے نام تو لکھا نہیں ہے، سوال کیا ہے کہ دنیا میں مسلمانوں پر جو ظلم و ستم ہو رہا ہے، اس میں کشمیر ہے، نیپال ہے، فلسطین ہے، ابھی جیسے افغانستان میں جو کچھ ہوا ہے، ایران عراق میں جو کچھ ہوا، یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب جب مسلمانوں پہ اتنا ظلم ہو رہا ہے تو یہ روحانی لوگ جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں اور جن کی اللہ تعالیٰ سنتے بھی ہیں، دعائیں بھی قبول کرتے ہیں، وہ ان مسلمانوں کو بچانے کے لیے اور عالم اسلام کو ظلم و تشدد سے نجات دلانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کیوں نہیں کرتے؟ اور اگر وہ دعا کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مشکلات کو دور کیوں نہیں کرتے؟ پھر دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ جو اولیاء اللہ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کے ذریعے، اپنے علوم کے ذریعے ایک طاقت بھی عطا کی ہے، جب ہم سب یہ جانتے ہیں کہ خدا کے کلام میں طاقت ہے، تو یہ اولیاء اللہ حضرات یا صوفی حضرات، روحانی حضرات اس طاقت کو استعمال کیوں نہیں کرتے؟ سوال اپنی جگہ ہے، عام ہے، لیکن سوال کرنے والے بھائی نے اس طرف غور نہیں کیا کہ یہ ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی تخلیق کردہ ہے اور کائنات کو چلانے والا یہ اچھی طرح جانتا ہے کہ کائنات کس طرح چلائی جاتی ہے۔ دوسری یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کچھ قاعدے اور ضابطے رکھے ہیں کہ ان قاعدوں اور ضابطوں پہ جو لوگ پورے اترتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قانون ان کے ساتھ تعاون کرتا ہے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے، اللہ کے پیغمبروں کے بنائے ہوئے اصولوں کو توڑتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قانون ان کا ساتھ نہیں دیتا۔ ایسے ہی سوال میں نے ایک بار حضور قندر بابا رحمۃ اللہ علیہ سے کیا تھا، تو انہوں نے یہ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا جہاں تک معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے، بے نیاز ہے، ہر بات سے ماورا ہے، تو اگر کسی قوم کو سزا ملتی ہے تو وہ سزا اللہ تعالیٰ نہیں دیتے، اگر کسی قوم کو جزا ملتی ہے اس جزا کا بھی ایک قانون ہے، وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جو قانون بنا دیا ہے وہ قانون ناطق ہے، گونگا بہرا قانون نہیں ہے، اس قانون کے مطابق افراد، قومیں جب عمل کرتی ہیں تو قانون میں اگر ان کو رعایت دی گئی ہے، قانون ان کو اچھا سمجھتا ہے، قانون ان کو عروج کی طرف لے جاتا ہے، تو قانون ان کے ساتھ تعاون کرتا ہے۔ لیکن اگر وہی افراد اور قومیں اللہ کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق نہیں چلتی، قانون توڑتی ہیں، قانون کے خلاف ورزی کرتی ہیں، تو قانون انہیں سزا دیتا ہے۔ اب اس وقت جو عالم اسلام کا حال ہے اور دوسری غیر مسلم اقوام کا جو حال ہے، اگر ہم ان کو قرآن پاک کے نقطہ نظر سے ان حالات کو دیکھیں، مشاہدہ کریں اور غور و فکر کریں، تو وہاں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ مسلمان زبانی طور پر تو اللہ کو بھی مانتا ہے، اللہ کے رسول کو بھی مانتا ہے، اللہ کی کتاب کو بھی مانتا ہے، لیکن باطنی طور پر وہ نہ اللہ کو مانتا ہے، نہ اللہ کے رسول کو مانتا ہے، نہ اس کا قرآن پہ عمل ہے، ایک جھوٹ، فریب اور منافقت کی زندگی ہے جو اس وقت مسلمان جو ہے وہ گزار رہا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح الفاظ میں فرمایا ہے کہ وہ قومیں
عروج پاتی ہیں جن قوموں میں اتحاد ہوتا ہے, وہ قومیں ترقی کرتی ہیں جن قوموں میں ریسرچ ہوتی ہے, جن قوموں میں تلاش ہوتی ہے, جن قوموں کے اندر تفکر ہوتا ہے, وہ قومیں حاکم ہوتی ہیں جن قوموں کے اندر علوم ہوتے ہیں, وہ قومیں دنیا میں سرخرو اور برتر ہوتی ہیں جن قوموں کے دماغ کھلے میں ہوتے ہیں اور ان کے اوپر جمود تاری نہیں ہوتا. اب یہ جو اللہ تعالیٰ کا جو ارشاد ہے اس کے مطابق جب ہم دیکھتے ہیں تو تفکر کا جب مسئلہ آتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرمایا قرآن پاک میں کہ تفکر کرو, اللہ کی آیات پر غور و فکر کرو. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس میں کائنات کے تسخیری فارمولے ہیں اور کائنات کو کس طرح چلایا جائے, کس طرح سنبھالا جائے, اگر اس پہ قرآن پاک میں تفکر کیا جائے تو وہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. تو جب ہم تفکر کے معاملے میں خود کو, مسلمانوں کو اور غیر مسلم اقوام کو دیکھتے ہیں تو ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ہمارے اندر تفکر بالکل ہے ہی نہیں ہے, اور دوسری قومیں جو ہیں وہ تفکر کے علاوہ کام نہیں کرتی. مثلاً موجودہ جو سائنس ہے, سائنس کی جو ترقی ہے اس کو تفکر کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, ہر روز وہاں کوئی نہ کوئی نئی چیز بن جاتی ہے. اب وہاں سوال ہی نہیں ہے, وہ تخریب ہوتی ہے اس چیز سے, تعمیر ہوتی ہے اس چیز سے, لیکن بہرحال نئی سے نئی چیز جو ہے عالم وجود میں آ جاتی ہے. اب مسلمانوں کا یہ حال ہے کہ مسلمانوں میں غور و فکر و تفکر ختم ہی ہو گیا ہے. قرآن لوگ پڑھتے ہیں لیکن کبھی اس طرف دھیان نہیں دیا گیا اجتماعی طور پر کہ مسلمانوں کے اندر یہ جذبہ پیدا کیا جائے کہ بھائی جب تم قرآن پڑھتے ہی ہو تو قرآن کے اندر تفکر بھی کرو, قرآن کے اندر غور و فکر بھی کرو. نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ جب مسلمان قوم کے اندر سے تفکر نکل گیا اور دوسری قوموں نے تفکر کیا تو وہ قوم عالم فاضل ہو گئی, مجد ہو گئی, اور مسلمان جاہل رہ ہو گیا اور پیچھے رہ گیا. جب قرآن پاک کی ان آیات کی طرف ہم سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ متحد ہو کر اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑ لو اور آپس میں تفرقہ نہ ڈالو, یہاں بھی یہ صورت ہے کہ مسلمان کہ اب پہچان ہی تفرقوں سے ہے. آپ کہیں جی مسلمان, کون سا مسلمان, حنفی مسلمان, شافی مسلمان, دیوبندی مسلمان, بریلوی مسلمان, شیعہ مسلمان, سنی مسلمان, شیعہ میں اثنا عشری مسلمان, بوڑھی مسلمان, اغاہ مسلمان, یعنی اتنے تو فرقے قوم کے اندر پیدا ہو گئے ہیں کہ اب مسلمان کہنے سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کیا چیز ہے, مسلمان ہے کیا چیز ہے. اور ان تفرقوں کی بنیاد پر ہی مسلمان اپنے آپ کو جنتی کہتا ہے. ہر فرقہ یہ کہتا ہے صاحب میں جنتی, باقی سب دوست. تو اللہ تعالیٰ کی اس آیت کا ایسا مذاق اڑایا گیا کہ وہ مسلمان کی پہچان ہی ختم ہو گئی. مسلمان تو ایک کتاب, ایک قرآن, ایک رسول, ایک اللہ, پھر تفرقے کا کیا مطلب ہو گیا؟ اب وہ تفرقے بازی آپ کے سامنے ہے. اب اس تفرقے بازی سے دوسری قوموں نے فائدہ اٹھایا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آپس میں متحد ہو کر مضبوطی کے ساتھ رہو اور تفرقہ نہ ڈالو. ساتھ میں اللہ تعالیٰ کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو. تو غیر مسلموں نے اللہ کو تو بیچ میں نکال دیا لیکن ایک رسی کو مضبوطی سے پکڑ. ابھی یہ سعودیہ اور اس کی لڑائی ہوئی تھی کویت کی اور عراق کی, آپ دیکھیں 29 ملک ایک طرف, اور 29 ملکوں میں مسلمان ملک بھی تھے ان کے ساتھ, یعنی غیر مسلموں کے ساتھ مسلمان بھی تھے, اور ایک عراق ملک ایک طرف. نتیجے میں انہوں نے جو اس کا حشر کرنا تھا وہ کر دیا, پہلے ایران عراق کو لڑا دیا. تو
تو اب یہ اصل میں لڑانے کا مطلب یہ کہ آپ ہمارے اندر اتحاد ہی نہیں ہے. ظاہر ہے دوسری قومیں اس بات کو جانتی ہیں کہ بھائی یہ اتحاد میں طاقت ہے. اب وہ آج کل وہ لیبیا کا چکر چل گیا, کل کو پتہ نہیں کس کا چکر چل جائے گا. تو مسلمان تفکر سے بھی گیا, اور اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد کہ متحد ہو کر اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑ لو, آپس میں تفرقہ نہ ڈالو, اس کی بھی مسلمان نے خلاف ورزی کی. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ سود لیتے ہیں, یہ سود دیتے ہیں, یہ سود کا کاروبار کرتے ہیں, وہ ہمارے ساتھ حالت جنگ میں ہے اور ہمارے کھلے دشمن ہیں. سارا عالم اسلام سود کے اوپر زندگی گزار رہا ہے. یعنی کتنی مسخرہ خیز بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم ہمارے دشمن ہو, وہ کہتے ہیں کہ اللہ میرے کو کہہ دے تو ہم ان کے دشمن, ہم تو نمازیں پڑھیں گے, ہم تو روزے رکھیں گے, ہم تو حج کریں گے, ہم تو زکات دیں گے. بھائی جب اللہ تعالیٰ نے آپ کو دشمن ڈکلیئر کر دیا, آپ کا کوئی عمل کیسے قابل قبول ہو سکتا ہے؟ اس میں بھی آپ دیکھیں کہ سال ہر سال ہو گئے, کبھی اس کا نام کمیشن رکھ دیا جاتا ہے, کبھی اس کا نام کچھ رکھ دیا. مطلب یہ کہ قرآن کا جو ایک واضح اور صریح حکم ہے, اس کو تمام مکتب فکر کے لوگ بالاتفاق مانتے ہیں کہ سود لینے والی اور سود دینے والی قوم جو ہے اللہ کی دشمن ہے, اس پہ ہمارا عمل ہے. تو اب ایسی صورت میں اللہ کا جو قانون ہے وہ آپ کا ساتھ کیسے دے گا؟ اللہ میاں نے بھی قانون بنا دیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو بھائی آگ ہم نے بنائی ہے, آگ کا کام ہے جلانا. اب اس کو اگر آپ طریقے سے استعمال کریں گے تو یہ آگ تمہارے لیے فائدہ مند ہوگی, تمہیں کھانا پکا کے دے گی, چائے پکا کے دے گی, تمہاری سردی دور کرے گی. لیکن اگر تم نے بے احتیاطی کے ساتھ اس آگ میں ہاتھ ڈال دیا تو آگ جلائے گی. اب کوئی آدمی آگ میں ہاتھ ڈال دے اور یہ کہے گا صاحب اللہ میں نے مجھے ہاتھ کیوں نہیں بچایا, اللہ تعالیٰ نے بتا جو دیا کہ آگ جلانے والی چیز ہے, اگر آگ میں ہاتھ ڈالو گے تو ہاتھ جل جائے گا. تو یہ کہنا کہ بھائی اولیاء اللہ کیا کر رہے ہیں, اللہ کے نیک بندے کیا کر رہے ہیں, یا اللہ کے نیک بندوں کی دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی ہے؟ سوال یہ ہے کہ اللہ کے کوئی بڑے سے بڑا بندہ ہو, وہ اللہ کے قانون توڑ کیسے سکتا ہے؟ اور اگر اس نے اللہ کا قانون توڑ دیا تو اللہ کا دوست کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے دشمن کے لیے کوئی بندہ کیسے دعا کر سکتا ہے؟ یا اللہ یہ تیرے دشمن ہے اسے تو عروج عطا فرما. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے خود کہہ دیا کہ سود لینے والے سود دینے والے میرے دشمن. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ شک جو ہے شک ہم سے دور کرتا ہے, شک شیطانی حربا ہے, شک جو ہے شیطان کا سب سے بڑا جھاڑ ہے. آپ دیکھیں گے قوم کا کوئی بھی فرد, وہ خواہ عورت ہو, خواہ وہ مرد ہو, خواہ وہ بچہ ہو, خواہ وہ جوان ہو, خواہ وہ بوڑھا ہو, اس کے آپ تاثرات معلوم کریں, اس کے قریب جائیں تو آپ کو شک کے علاوہ وہاں کچھ ملے گا نہیں, ہر چیز شک. مثلاً ٹوٹی بوٹی اگر نماز بھی پڑھی, اب اس کے بارے میں کوئی پوچھے بھائی تم نے نماز پڑھی کیا ہوا قبول ہوئی, نہ کہنے کہ میں کہاں قبول ہوگی, کوئی ہماری نمازیں قبول ہونے کی ہیں, اس میں بھی شک ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ موت اور زندگی کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح تم یہاں پیدا ہو گئے, دوسرے عالم سے آ کے یہاں بس گئے, اسی طرح یہاں سے تمہیں جانا ہے دوسرے عالم میں. وہاں صورت حال یہ ہے کہ موت سے ہر آدمی اتنا خوف زدہ ہے کہ اگر کسی آدمی کو یہ کہا جائے بھائی ہم تیری خبر جو ہے بڑی خوبصورت بنائیں گے تو وہ لڑپڑے گا آپ سے. حالانکہ ایسی ایک حقیقت ہے کہ وہ آپ کو مرنا ہے, بہرحال جو بھی پیدا ہو گیا اس کو مرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ اس بات کی دعوت دے رہے ہیں کہ موت و حیات دونوں ایک ہی چیز ہے. جس طرح تم یہاں زندگی گزار رہے ہو, اگر تم نے زندگی میں یہاں اعمال اچھے کیے, اگر تم نے یہاں اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق زندگی گزاری تو یہاں تمہیں سکون ملتا ہے. اسی طرح اگر تم یہاں سے زندگی اچھی لے گئے تو وہاں بھی تمہیں سکون ملے گا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ.
کہ جو عمل یہاں کیا جاتا ہے اس کا ایک ایک ذرہ اگر خیر سے متعلق ہے وہ بھی اللہ کے پاس محفوظ ہے, اور اگر یہاں شر کیا جاتا ہے تو اس کا ایک ایک ذرہ وہاں محفوظ اور تولا ہوا ہے. لا ما کسبت ولکم ما کسبتم, کہ جو تم یہاں کماؤ گے وہ تم وہاں کاٹو گے. لیکن اس کے باوجود کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ ہم مرتے ہیں, باپ ہمارا مر گیا, دادا ہمارا مر گیا, ماں ہماری مر گئی, رات دن ہم دیکھتے ہیں کوئی رشتہ دار مر گیا, کوئی خرابت دار مر گیا, لیکن اس زندگی کے بارے میں جو واقعتا حقیقی زندگی ہے, جس زندگی میں عمر کا کوئی تعین نہیں, یہاں تو بس 100 سال جی جائے گا, آدھے بس تو کہاں, اب تو 60-70 سال میں آدمی ادھر کو ہو جاتا ہے, چلیے 100 سال لگا لیے, لیکن وہاں کی عمر کے تو کوئی 100 سال ہے ہی نہیں, پتہ نہیں کتنے صدیوں وہاں آپ کو گزارنی ہے, اس کے بارے میں نہ کچھ تیاری ہے, اس کے بارے میں نہ کبھی آپ کوئی غور و فکر کرتے ہیں, اس زندگی کے بارے میں نہ کبھی آپ یہاں لوگوں سے اس تذکرہ کرتے ہیں بھائی وہاں بھی مرنا ہے, وہاں کے لیے کچھ کرو, تیاری کرو. تو جب مسلمان ہر طرح اللہ تعالیٰ کے قانون کو توڑا ہے, اللہ تعالیٰ کیسے مدد کرے؟ تو یہ کہنا کہ صاحب اللہ میاں سنتا نہیں, اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے, اس قانون کے مطابق آپ زندگی گزارے. اب آپ یہ دیکھیں کہ جتنی لڑائیاں ہوئی ہیں مسلمانوں میں وہ دوسری غیر اقوام نے کرائی ہیں, تعاون انہیں کر رہا. افغانستان میں لڑائی ہوئی وہاں بھی روس کا تعاون, امریکہ کا تعاون, مطلب یہ کہ وہاں لڑتے بھی اگر ہم ہیں تو اس میں بھی غیر مسلم اقوام کا ہمیں تعاون حاصل ہوتا ہے. ہماری صورت حال یہ, ہماری معاشی جو حالت ہے وہ بھی ابتر ہے. ایک زمانہ تھا کہ مسلمان ساری دنیا پہ حکمران تھا, اور ایک یہ زمانہ ہے کہ مسلمان کسی بھی خطہ زمین پر آزاد نہیں ہے, غیر اقوام کا محکوم ہے اور غلام ہے. تو غلام قومیں جو ہیں, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم, اللہ تعالیٰ قانون بنا دیا کہ جو قومیں خود اپنی تبدیلی نہیں چاہتی اللہ ان میں تبدیلی پیدا نہیں کرتا. وہاں دیکھیے اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہا کہ مسلمان اگر اپنی تبدیلی نہیں چاہیں گے تو ان میں تبدیلی نہیں ہوگی. بقوم ان اللہ لا یغیر بقوم, یعنی قوموں کا معاملہ ہے, اگر قومیں اللہ کے قانون کا کچھ حصہ بھی سامنے رکھ کر اس پہ عمل کریں گی ان کو اس میں کامیابی ہوگی. اس لیے کہ مسلمان ہونا اور بات ہے اور اللہ کی مخلوق ہونا اور بات ہے, بلکہ مسلمانوں کی تو زیادہ ذمہ داری اس لیے کہ مسلمان نے اس بات کا عہد کیا ہے کہ وہ اللہ کو مانتا ہے. مسلمان اس بات کا عہد کر کر کے وہ معاہد ہے, وہ برابر اللہ سے دور ہو رہا ہے, اللہ کی ناشکری کر رہا ہے اور اللہ کی خلاف ورزی کر رہا ہے, تو قانون تو اس سے زیادہ ناراض ہو. بے غیر مسلم کم از کم اللہ کو تو نہیں مانتا, لیکن جب وہ تفکر کرے گا, اپنا دماغ استعمال کرے گا, نتیجے میں دیکھیے پانی ہے, چینی ہے, خوشبو ہے, اللہ نے تینوں چیزیں بنا دی ہیں. اب ہندو اگر چینی پانی میں گھول لے گا, خوشبو ملا دے گا, وہ بھی شربت بن جائے گا. مسلمان اگر اس میں چینی پانی میں گھول کے خوشبو ڈال دے گا, وہ بھی شربت بن جائے گا. یہودی, عیسائی, کوئی بھی کافر, ایک قانون ہے کہ مٹی اگر آپ کھودیں گے, کوئی بھی مٹی کھودیں, اب زمین کے اندر معدنیات بھری پڑ گئی ہے. اب کیا مطلب کہ مسلمان تو زمین کھودے نہیں, نہ معدنیات کو تلاش کرے, اور ایک غیر مسلم آگے زمین کھودتا ہے, معدنیات کو تلاش کرتا ہے, نتیجے میں جو وہ پیٹرول نکال لیتا ہے, گیس نکال لیتا ہے, یورینیم نکال لیتا ہے, دھاتے نکال لیتا ہے طرح طرح کی. تو آپ یہ کہیں گے اللہ میاں کیسا نا انصاف ہے, ہم تو مسلمان ہیں, ہمیں تو پیٹرول دیا نہیں, ان کو پیٹرول دے دیا. بھائی نا انصافی نہیں ہے, وہاں زمین پہ اللہ کی تمام مخلوق جو ہے مشترک زمین کی مالک ہے. البتہ اگر کوئی مسلمان ہے تو اس کے خصوصی رعایت ملتی ہے اللہ کی طرف سے. وہ خصوصی رعایت تو کہاں ملے گی, مسلمان تو اتنا کام بھی نہیں کر رہا ہے جتنا کافر کر رہے ہیں. تو یہ جو ادبار ہے, یہ جو پریشانی ہے, اور یہ تمام عالم میں مسلمان کی ذلت اور خواری ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلمان جھوٹ بہت بولنے لگا ہے,
مسلمان منافق ہو گیا ہے, زبان سے کچھ کہتا ہے اور دل میں اس کے کچھ بھی نہیں ہے. ہر چیز جو ہے اسلام کے بھی خلاف ہے, ہر چیز جو ہے شریعت کے بھی خلاف ہے, ہر چیز جو ہے سیدنا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے قانون کے خلاف ہے. اب جو کچھ یہاں پاکستان ہے ملاوٹ ہوتی ہے ہر چیز, تو کس حکومت نے کہا کہ صاحب آپ ملاوٹ کریں؟ عوام ہی ملاوٹ کرتے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ صاحب میں نے دودھ میں پانی ملا کے پیسے کما لیے, دوسرے کو بیوقوف بنا دیا, دوسرے نے جناب وہ مسالے میں مٹی ملا دی وہ خوش ہو رہا ہے کہ میں نے پیسے کما لیے, تیسرا جو ہے تیل میں اس نے پتہ نہیں وائٹ آئل ملا دیا کیا ملا دیا وہ خوش ہو رہا ہے. تو ہر مسلمان دوسرے مسلمان کو چند پیسوں کے لیے دھوکہ دے رہا ہے, ہر مسلمان دوسرے مسلمان کو چند پیسوں کے لیے ایک طرح سے زہر دے رہا ہے, قتل کر رہا ہے. تو اس قوم پر اللہ کا قانون کیسے رحم کرے؟ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرمایا ادخلوا فی السلم کافة, کہ مسلمان کی شان یہ کہ وہ اسلام میں پورے کا پورا داخل ہو جاتا ہے, آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہوتا. مسلمان منافق نہیں ہوتا, مسلمان جھوٹا نہیں ہوتا, مسلمان اللہ کا دشمن نہیں ہوتا. تو ایسی صورت میں کہ جب مسلمان نے اللہ سے رشتہ ہی جوڑ لیا, مسلمان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی محبت کو تو بہت زیادہ اہمیت دی, لیکن جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے اس پہ اس نے غور ہی نہیں کیا. مثلا چند چیزیں ہیں کہ صاحب داڑھی وہ مسلمانوں کی ایک نشانی ہو گئی جبکہ داڑھی دوسرے لوگ میں رکھتے, مخصوص قسم کا لباس اس کے اوپر جناب اصرار ہو گیا, لیکن کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری زندگی پر ہمیں عمل نہیں کرنا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ناراض نہیں ہوئے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو سزا نہیں دی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی سے نفرت نہیں کی. ہمارے یہاں صورت حال یہ کہ ہر گھر میں میاں بیوی میں نفرت ہے, والدین بچوں میں نفرت ہے, رشتے داروں میں نفرت ہے. ہماری صورت یہ کہ قوم کی کوئی پہچان ہی نہیں ہے, ٹکڑے میں قوم بٹ گئی ہے, گروہ ہی ایک مذہب بن گیا ہے. تو آپ نے یہ سوال کیا, بڑا آپ نے سوال ٹھیک کیا, لیکن صورت حال یہ ہے کہ ہم جو اس وقت ہماری جو پوزیشن ہے وہ بہت اچھی ہے, ورنہ جو ہمارے اعمال ہیں ان اعمال کو اگر دیکھا جائے تو عاد اور سمود اور قوم لوط اور قوم نوح کی جو سزائیں ہیں ان کے حساب سے ہم بہت آگے جا چکے ہیں. جو انفرادی طور پر الگ الگ قوموں میں برائیاں تھیں وہ مسلمانوں میں اجتماعی طور پر مسلمان کی زندگی میں داخل ہو گئی. ہمیں تو اس وقت بھیڑیا, کتا, بندر, جوئے, پتہ نہیں کیا چیز بننے چاہیے. وہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین ہیں اور ہمارا ان سے بہرحال نسبت ہے, واسطہ ہے, جیسے بھی ہے. اس نسبت اور اس واسطے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پھر بھی اتنی رعایت دے رکھی کہ ہماری صورتیں انسانوں کی طرح ہیں. لیکن اللہ کا اپنا قانون اٹل ہے, اگر مسلمانوں نے اب بھی اپنی اصلاح نہیں کی, مسلمانوں نے ابھی بھی اپنی صف بندی نہیں کی, مسلمانوں نے ابھی بھی قوم کا انتشار ختم نہیں کیا, مسلمانوں نے ابھی بھی اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ نہیں پکڑا اور تفرقے بازی کو ختم نہیں کیا, تو آپ یہ دیکھیں کہ مسلمان اللہ کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے. اللہ کا قانون اپنی جگہ اٹل ہے, اور وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح زندگی گزاری ہے اس طرح آپ عمل کریں. میدان بدر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 313 آدمی لے کے چلے گئے, 313 آدمی لے کے چلے گئے. وہاں میدان میں جا کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اتنے ہی آدمی لا سکتا ہے, اتنے میں لیا ہے, اب آپ میری مدد فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں بیٹھ کے, مکہ موضوع میں بیٹھ کے دعا نہیں کی کہ اللہ میاں میں تم فتح کر دو. پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی درخشاں باب ہے, پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمل کیا, عمل کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کی. ہمارے یہاں صورت حال یہ عمل کا نام
بالکل ہے ہی نہیں دعا دعا ہر جگہ دعا اور اب تو یہ صورت حال ہے بھائی فلاں مولوی صاحب کو بلاؤ وہ بہت اچھی دعا کراتے ہیں. کیا اچھی دعا کا کیا مطلب ہوا بھائی؟ وہ جناب ذرا کچھ گا لیا کچھ جناب لہجہ بدل لیا کچھ یہ کر لیا لمبی لمبی دعائیں. مجھے 10-11 سال کی عمر کی تو ساری باتیں یاد ہیں, میرے خیال سبھی کو یاد ہوتی ہوں. 10 سال اگر آپ لگا لیں تو میری 66 سال عمر ہے. 54 سال سے میں ایک ہی بات سنتا آیا ہوں, ہر مسجد میں, ہر میلاد میں, ہر مذہبی تقریب میں, ہر مذہبی جلسے میں, بڑے سے بڑے میں, یا اللہ یہودیوں کو تباہ کر دے, یا اللہ یہودیوں کو برباد کر دے. 56 سال میں میں نے دعا قبول ہونے نہیں دیکھی. کیوں دعا قبول نہیں ہوتی؟ دعا اس لیے قبول نہیں ہوتی کہ زبانی کا مخرج ہے, عمل نہیں ہے پیچھے. وہ اسرائیل ہے, 30 لاکھ کی آبادی ہے, 9 کروڑ کے عرب کی آبادی ہے, جناب وہ قبضے میں نہیں آ رہے. کیوں قبضے میں نہیں آ رہے؟ ان کے اندر اتحاد ہے, ان کے اندر اپنے وطن سے, اپنی زمین سے محبت ہے. ہمارے اندر اپنی ذات سے محبت ہے. بس یہ چاہتے ہیں کہ بہت سارا بینک بیلنس ہو جائے, بینکوں میں پیسہ پڑا رہے. اچھا پیسے بھی اپنے ملک میں رکھتے, دوسرے میں رکھتے, اپنے ملک میں پیسہ رکھنے پہ بھی اعتماد نہیں ہے. تو کیسے اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا بھائی؟ اور کیوں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اپنا قانون توڑے؟ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نقش قدم پر چل کر آپ اپنی اصلاح کریں, اپنی تربیت کریں, اپنے اندر سے تفرقہ ختم کریں, اللہ کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لیں, اللہ کے اوپر اعتماد کریں. نتیجہ یہ ہوگا کہ انشاءاللہ ہماری بھی مدد ہوگی. اور اگر ہم نے سب یہ نہیں کیا, ظاہر ہے اللہ تعالیٰ نے تو واضح طور پر قرآن پاک میں فرما دیا ہے, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم.